बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर कल के लेक्चर में हमने फ़लाही रियासत का तसव्वुर किया और फ़लाही रियासत के जो फ़ीचर्स थे, उसकी जो खसूसियात थी, उसको डिस्कस किया। आज की हमारी जो ऑनलाइन क्लास है उसके लिए हम फ़लाही रियासत का इस्लामी तसव्वुर देखेंगे। हम देखेंगे कि इस्लाम में फ़लाही रियासत का क्या तसव्वुर है। तो अगर जो फ़लाही रियासत की एक तारीफ़ है उसकी रूह से डिस्कस किया जाए तो ये चीज़ काबिल ज़िक्र है कि फ़लाही रियासत का जो हकीकी मानों में मसाली तसव्वुर है वो इस्लाम में पेश किया गया है। जैसी रियासत की खसूसियात या जैसी रियासत के अंदर पाई जाने वाली सहूलतें इस्लाम ने दी या इस्लामी रियासत में मुहैया की गई हैं, वो किसी और माशरे में फ़राहम नहीं की गई। तो इस्लामी रियासत में मुकम्मल तौर पर फ़लाही रियासत का तसव्वुर मिलता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस्लामी रियासत में अफराद की फ़लाह बहबूद के लिए क्या इक़दामात उठाए जाते हैं। सबसे पहली चीज़ है जी तबक़ाती ऊंच नीच का ख़ात्मा है। इस्लामी रियासत में तमाम अफराद एक से हैं। तबक़ाती इम्तियाज़ ख़त्म करके मसावात और इंसाफ के तसव्वुर को मज़बूत शक्ल दी गई है। अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री में जाएं तो हम देखते हैं कि बरसगीर में इस्लाम बहुत तेज़ी से फैला। उसके तेज़ी से फैलने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि इस्लाम में तबक़ाती ऊंच नीच, तबक़ाती कशमकश नहीं थी। जैसी तबक़ाती कशमकश हिंदू माशरे के अंदर पाई जा रही थी। अफराद को मुख्तलिफ़ तबक़ात में तकसीम किया गया था। जी, तो हम डिस्कस कर रहे थे कि बरसगीर की तकसीम से पहले जो हिंदू माशरा है वो तबक़ाती कशमकश का शिकार था और इस्लाम का जो तबक़ाती ऊंच नीच के ख़ात्मे वाला तसव्वुर था, मसावात का तसव्वुर था, बिला इम्तियाज़ इंसाफ का तसव्वुर था, उससे बरसगीर के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासर हुए और वो बड़ी तेज़ी से इस्लाम कबूल करने लगे। इसके अलावा हाँ, ये चीज़ काबिल ज़िक्र है कि जब अरब माशरे में एक ख़तून चोरी करते हुए पकड़ी गई तो नबी सल्लम ने फ़ैसला देते हुए फ़रमाया कि अगर इस औरत की जगह हज़रत फ़ातिमा होती तो उनकी सज़ा भी वही होती जो इस ख़तून को दी गई है। तो लिहाजा माशरे के तमाम लोगों और तबक़ात के लिए इस्लामी रियासत में एक सा कानून राइज है। ऐसा कानून जिसमें खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक के बेटे के ऊपर भी अगर जुर्म साबित हुआ तो उसको कोड़े लगाए गए, उसे सज़ा दी गई। उसके बाद है जी ख़वातीन की हैसियत। तो ख़वातीन का वक़ार, ख़वातीन का एहतराम, ख़वातीन की जो इज़्ज़त इस्लामी माशरे में है, इस्लामी रियासत में है, दीगर किसी माशरे में नहीं है। अगर हम नबी सल्लम का खुतबा हज्जतुल विदा देखते हैं तो उसमें आप सल्लम ने एक बेहतरीन मसाली और फ़लाही रियासत का कॉन्सेप्ट दिया जिसमें तमाम अफराद के हुकूक अलग अलग बयान किए। ख़वातीन के, बच्चों के, ग़ुलामों के, हत्ता के जानवरों के हुकूक भी नबी सल्लम ने एक्सप्लेन किए। तो इस्लामी रियासत में औरत को इससे बड़ा कोई माशरती या माशी तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल सकता कि औरत को विरासत में हिस्सा दिया गया है। उसकी आइली ज़िंदगी में उसे मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक दिए गए हैं जैसे मर्दों को दिए गए। औरत को बिल्कुल भी मज़लूम और कमतर साबित नहीं किया जाता, बल्कि मर्द के ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद की गई है कि वो औरत के नानो नफ़क़ा, उसकी ज़ुर्रियात का ज़िम्मेदार है। इसके अलावा नबी सल्लम के अलावा कुरान पाक में भी ख़वातीन के हुकूक के हवाले से बहुत वाज़ेह अहकामात हैं और इस्लामी रियासत में हुकूमत की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो कुरान पाक की रोशनी में ख़वातीन को मिलने वाले तमाम जो दर्जे हैं या हुकूक हैं उनका एहतराम कराएँ। उसके बाद अगली चीज़ है जी इस्लामी रियासत में कानून की हुक्मरानी है। कानून की नज़र में तमाम लोग यकसा हैं, एक जैसे हैं, कानून की नज़र में सब बराबर हैं। खलीफा हो, बादशाह हो, हाकिम आला हो, कानून की नज़र में सब बराबर हैं। अगर बादशाह से या खलीफा से भी कोई जुर्म सरजद हुआ तो उसे भी अदालत में तलब किया गया। कोई भी फ़र्द इस्लामी रियासत में कानून से बालातर नहीं है। कानून की नज़र में सब एक हैं। मगरबी ममालिक में या आज का जो जदीद रियासत का तसव्वुर है उसमें सरबराह रियासत को अदालत में तलब नहीं किया जा सकता, लेकिन हमारी जो इस्लामी रियासत है उसके अंदर बेशुमार हमें शवाहिद और सबूत मिलते हैं कि सरबराह को, हाकम को अदालत में तलब किया गया, चाहे वो गवाही के लिए हो या उसके ऊपर किसी भी किस्म का कोई एलिगेशन हो। अगला पॉइंट है जी दौलत की मुनसिफाना तकसीम। इस्लामी माशरे में मसावात, इंसाफ के लिए ज़रूरी है कि दौलत जो है उसकी तकसीम एक सी हो।
ریاست ایسے اقدامات کرے کہ دولت جو ہے وہ چند خاندانوں چند اداروں کے پاس نہ رہے بلکہ تمام لوگوں میں وہ ایک جیسی تقسیم ہو جائے۔ تو اس کے لیے اسلامی ریاست میں عشر ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہیں، جزیہ ہے، وراثت ہے، اس کے علاوہ دیگر جو ٹیکسز جیسے اقدامات ہیں وہ ریاست کرتی ہے تاکہ پیسہ جو ہے وہ سرکولیٹ ہوتا رہے، دولت سرکولیٹ ہوتی رہے اور امیر غریب کا تصور جو ہے یا فرق جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ اس کے علاوہ اسلامی ریاست میں مسلمان غیر مسلموں کو بھی بہت بہتر ان کی جو حقوق ہیں وہ دیے گئے ہیں، ان کی حیثیت کو تسلیم کیا گیا ہے۔ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، وہ مسلمان ہیں یا غیر مسلم ہیں، اسے بھی وہی معاشرتی تحفظ دیا گیا ہے جو ایک مسلمان کو دیا گیا ہے۔ وہ اسلامی ریاست کے اندر معاشی طور پر، تجارتی طور پر، معاشرتی طور پر یا سیاسی سرگرمیوں میں مکمل طور پر ویسے ہی حصہ لیتا ہے جیسا کہ ایک مسلمان لیتا ہے۔ اگر کوئی اسلامی ریاست کے اندر پابندی ہے تو صرف یہ ہے کہ غیر مسلم اسلامی ریاست کا سربراہ نہیں ہو سکتے اور نہ ہی کسی ایسے پالیسی ساز ادارے کا رکن ہو سکتے ہیں۔ معاشرتی طور پر غیر مسلم مساوی درجہ رکھتے ہیں، وہ اپنے مذہبی عقیدات کے اوپر پوری طرح عمل کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، عبادت گاہیں بنا سکتے ہیں اور اپنی نجی زندگی کے بارے میں جو ان کے مذہبی اصول ہیں اس کے مطابق وہ زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ طالبات عوامی ضروریات کی فراہمی یقینی بنانا بھی فلاحی ریاست اسلامی فلاحی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اسلامی فلاحی ریاست میں باشندوں کی جو بنیادی ضروریات ہیں، مثلاً بنیادی ضرورت ہے جی خوراک، لباس، رہائش، ذرائع آمد و رفت، صحت، تعلیم کی سہولتیں، یہ تمام تر مہیا کرنا اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اس میں مرد، عورت، مسلم، غیر مسلم کا کوئی فرق نہیں رکھا جاتا۔ حکومت کے اوپر جو بہتر جو اولین ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ ان ضرورتوں کی تکمیل کے لیے وہ بہتر اقدامات کرے۔ حکومت جو ہے وہ ضرورت مندوں کی کفالت کرتی ہے۔ ایسے افراد اور خاندان جو روزگار نہ رکھتے ہوں، ریاست کی جانب سے ان کے لیے گزارا الاؤنس جو ہے وہ مہیا کیا جاتا ہے۔ جیسے حضرت عمر فاروق کے دور میں ایک غیر مسلم جو تھا وہ بھیک مانگ رہا تھا، تو حضرت عمر فاروق نے اس کا نام ایسے افراد کی فہرست میں شامل کرایا جو بیت المال سے وظیفہ پا رہے تھے۔ تو عدل و انصاف کے حوالے سے بھی تمام شہریوں کو یکساں طور پر مستحق سمجھا جاتا ہے اسلامی فلاحی ریاست کے اندر۔ اس کے علاوہ حکومت کی ذمہ داریاں ہیں جی، حکومت کی ذمہ داریاں ہیں کہ اسلامی ریاست کو پابند کیا گیا ہے وہ تمام باشندوں کے تحفظ، ضرورتوں اور سہولتوں کی فراہمی کا دھیان رکھے۔ حکومت میں شامل لوگ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اور عوام کے سامنے جواب دہ سمجھتے ہیں۔ وہ عوام کے حقوق ان کی امانتیں سمجھ کر رکھتے ہیں اور انہیں پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا کوئی سرپرست نہیں اس کی سرپرست اسلامی ریاست ہے۔ گویا حضرت عمر فاروق نے بھی اعلیٰ روایات قائم کی اور راتوں کو گلیوں میں چلتے تھے عوام کا حال جاننے کے لیے، اور جہاں کہیں بھی انہیں ناانصافی نظر آتی تو اس کے لیے وہ فوراً مناسب اقدامات کرتے۔ اس کے علاوہ حضرت عمر فاروق کا ایک قول بہت مشہور ہے، انہوں نے فرمایا کہ دریائے دجلہ کنارے کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا تو اس کی ذمہ دار اسلامی ریاست ہے یا اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ اس کے بعد ہے جی انفرادی آزادیاں۔ ہر فرد کو اسلامی ریاست میں مکمل طور پر آزادی حاصل ہے، وہ اس کی نجی زندگی ہو، وہ اس کی معاشرتی زندگی ہو، اس کی معاشی زندگی ہے، معاشرتی زندگی ہے، سیاسی زندگی ہے یا مذہبی زندگی ہے۔ فرد کو اپنی روایات، اپنی ثقافت، اپنے کلچر کے مطابق زندگیاں گزارنے کا مکمل حق حاصل ہے۔ شہریوں میں ترقی کے مواقع جتنے بھی ہیں وہ تمام لوگوں کو یکساں فراہم کیے گئے ہیں اور اس کے لیے پالیسیز باقاعدہ بنائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد کوئی فرد دوسروں سے برتر حیثیت اختیار کر لے اور اپنی محنت اور قابلیت کی وجہ سے آگے بڑھ جائے تو اس کے درجے کا تحفظ اسلامی ریاست خود کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ملک کے اندر ناگہانی آفات آ جاتی ہیں جیسے سیلاب ہے، زلزلہ، قحط، بیماری یا دیگر کوئی پریشانی ملک کے اندر آتی ہے تو عوام کو ریاست کی طرف سے مکمل تعاون، مدد اور تحفظ فراہم کیا جاتا ہے۔ حکومت اس کے لیے مناسب بندوبست کرتی ہے اور زیادہ سے زیادہ افراد کو تباہی اور بربادی سے بچانے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اسلامی ریاست میں معاشرے کو ایک خوشحال معاشرہ ترتیب دینے کے لیے باقاعدہ پلاننگ کی جاتی ہے۔
پلاننگ ایسے کی جاتی ہے کہ ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن برقرار رہے، امن و امان کی صورتحال بہتر رہے، عدل و انصاف کے تمام تقاضے پورے ہوں، جتنی بھی سہولیات ہیں وہ تعلیم کی ہوں، وہ صحت کی ہوں، وہ معاشرتی بہبود کی ہوں، اس کے لیے مناسب انتظام کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ علاقے میں آمد و رفت کے لیے جو ذرائع ہیں ان کو ترقی دی جاتی ہے، ذرائع روزگار پرووائڈ کیے جاتے ہیں، زراعت، صنعت، تجارت، معدنیات اور دیگر شعبے جو ہیں ان کی ترقی کے لیے ہمیشہ حکومت کوشاں رہتی ہے۔ یوں خوشحال معاشرے کی طرف عوام بڑھتے رہتے ہیں، گامزن رہتے ہیں۔ اسلامی ریاست عوام کے معیار زندگی کو بلند کرتی ہے، دیگر جو دوسرے ممالک سے تجارتی تعلقات ہیں یا لین دین کے معاملات ہیں ان میں توازن پیدا کیا جاتا ہے، اور بین الاقوامی سطح پر امن و امان یا عدل و انصاف کی جو صورتحال ہے اس کو بہتر رکھنے کی حکومت بھرپور کوشش کرتی ہے۔ تو گویا اسلامی ریاست کے اندر فلاحی یا مثالی ریاست کا جو کانسیپٹ ہے اس کے اوپر اسلامی ریاست مکمل طور پر پورا اترتی ہے۔ اسلام کے سنہری اصولوں کے اوپر جب عمل کیا جاتا ہے تو ریاست خود بخود ایک مثالی ریاست بن جاتی ہے۔ آج کا ہمارا ٹاپک یہیں تک تھا، کل انشاءاللہ نئے ٹاپک اور نئے سوال کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے السلام علیکم۔